अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक साहब का मेरे पास कॉल आया और उन्होंने मुझसे पूछा कि मुफ्ती साहब, किसी की बीवी का किसी मर्द के साथ अफेयर हो और इस अफेयर में वो प्रेग्नेंट भी हो गई हो, फिर वो माफ़ी मांग रही हो कि आइंदा ये गुनाह नहीं होगा, तो इस सूरत में शौहर को क्या करना चाहिए? माफ़ कर देना चाहिए या फिर उसको छोड़ देना चाहिए? क्या माफ़ करने से वो उसके निकाह में रहेगी? ये उन्होंने मुझसे मसला पूछा। ये सारे मसले इस टाइप के मैं आप लोगों के साथ क्यों शेयर करता हूँ? इसकी वजह यह है ताकि आप लोग ख़बरदार हो जाओ, आप लोग अल्लाह के बनाए हुए उसूलों को पहचानो, आप लोग अल्लाह के बनाए हुए क़ानून को फॉलो करो। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमसे जितनी मोहब्बत करते हैं ना, हमारी माँ हमारे बाप भी उतनी नहीं कर सकते। हुजूर तमाम माँओं से ज़्यादा हमसे मोहब्बत करने वाले, तमाम बापों से ज़्यादा हम पर शफ़क़त करने वाले। हुजूर ने जो तरीक़े ज़िंदगी गुजारने के बताए हैं उसमें ही हमारी आफ़ियत है। पर्दे के बारे में हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जितने अहकामात बयान किए हैं और इस्लाम में पर्दे को जितनी अहमियत है, हमें और आपको चाहिए कि हम पर्दे की उतनी अहमियत को समझें और पर्दे के जो अहकाम हैं उसको फॉलो करें। इस पूरे मसले के पीछे का वाक़या क्या है वो मैं आप लोगों को सुनाना चाहता हूँ। अब मैंने सोचा है कि ज़ाहिर है मैं एक आलिम दीन हूँ, तो बहुत तरह के मसले मेरे सामने आते हैं। वालिद साहब चूँकि हमारे पॉलिटिकल आदमी हैं तो उनके पास भी बहुत सारे फ़ैसले आते हैं, तो मैंने सोचा है कि हफ्ते में एक दो वाक़यात आपको ऐसे सुनाए जाएं ताकि आपके अंदर फ़िक्र पैदा हो। तो मैंने उन साहब को जो मसला बताया वो तो मैं अभी आप लोगों को बताऊंगा। इसके पीछे की कहानी क्या थी वो आप लोग सुनो। हम लोग जो है ना बाज़ चीज़ों को बहुत हल्का समझते हैं। शरीयत ने 1400 साल पहले बहुत सख्ती के साथ बयान कर दिया कि कोई भी गैर महरम से नरमी के साथ बात करने की भी ज़रूरत नहीं है। क्यों? ताकि गुनाह के दरवाज़े शुरू में ही बंद हो जाएं, गुनाह के दरवाज़े खुले ही ना। दरवाज़ा खुलेगा, हवा आना शुरू होगी, हवा आपको लगेगी, नींद आएगी और आप सो जाओगे। तो गुनाह का दरवाज़ा जब खुलेगा ही नहीं तो गुनाह की हवा भी नहीं लगेगी और गुनाह की हवा में आप मस्ती नहीं होगे। शरीयत ने बहुत सख्ती के साथ पर्दे के अहकामात बयान फरमाए। अब ये पूरा वाक़या क्या था? एक पेंट करने वाला आदमी इनके घर पेंट करने आया था और 4 से 8-10 दिन जितने भी दिन इनके घर काम चला तो ये बहुत घर वालों से घुल मिल गया। अच्छा, घर में ऊपर जो फ्लोर था वहाँ सास ससुर और घर के मेंबर्स रहा करते थे। नीचे वाले जो फ्लोर था उसमें घर के और मेंबर्स रहा करते थे। ऊपर वाला जो फ्लोर था उसमें ये मियाँ बीवी रहा करते थे। अभी शादी को शायद 3-4 साल ही हुए थे। तो ये साहब पेंट करने आए और इनका घर वालों के साथ बहुत अच्छा ताल्लुक़ हो गया। हस्बैंड जनाब जो थे वो बाहर काम पे सुबह जाते थे, शाम को घर पे वापस आते थे। तो बीवी को बाज़ दफ़ा कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ती थी तो ये घर पे बहुत घुल मिल गए थे। तो हस्बैंड साहब बाहर से ही इन्हीं को बोल देते थे कि अरे भाई ज़रा अपनी भाभी को वो दे आओ। अब ये जाते थे और वो सामान देकर वापस आ जाते थे। अब चूँकि वो ऊपर रहती थी, इनकी खातून, इनकी बीवी जो थी वो ऊपर वाले फ्लोर पर रहती थी और घर वाले, जैसे मैंने अभी कहा ना कि कुछ चीज़ों को हम लोग बहुत नज़रअंदाज करते हैं, हम ये सोच भी नहीं सकते ऐसा हो जाएगा। लेकिन शरीयत ने तो जहाँ जहाँ से भी नुकसान पहुँच सकता था वो सारे दरवाज़ों को बंद कर दिया। इसीलिए शरीयत ने कहा जो गैर महरम है बस पर्दे के पीछे से, जो गैर महरम है शरई एतबार से, चाहे वो उम्र में कितना बड़ा हो, चाहे वो उम्र में कितना छोटा हो, चाहे वो आपको आपका भतीजा नज़र आ रहा हो, चाहे वो आपको आपके अब्बा की उम्र के नज़र आ रहे हो, लेकिन गैर महरम है पर्दे के पीछे। शरीयत ने सारे दरवाजे बंद कर दिए। अब ये चूँकि उम्र में थोड़े से, ये जो लड़का जाता था ये 3-4 साल छोटा था और ये भाभी बोलता था, घर के बाकी लोगों को बहन और भाई बोलता था, तो अब इसका आना जाना बढ़ गया।
چائے ناشتے بھی چلنے لگے. گھر والوں کو احساس تک نہیں ہوا. کبھی کبھی کیا ہوتا تھا کہ ہسبینڈ کو دیر ہو رہی ہے آنے میں، یا آدمی ہے باہر بھی کام لگ جاتا ہے، تو ایک دو دن کے لیے ہسبینڈ باہر گئے، بھائی تم ایسا کرو ذرا بھابھی کا خیال رکھنا، یہ سامان وغیرہ دے دینا. تو وہ دے دیتا تھا. کتنی دیر وہ بھابھی کے ساتھ پاس بیٹھ رہا ہے، کتنی دیر نہیں بیٹھ رہا ہے، اس کا خیال ہی نہیں تھا. خیال ہوگا کہاں سے جب آپ نے اس کو بچہ سمجھا ہے نا. بعض نوجوانوں کو ہم بچہ سمجھ رہے ہوتے ہیں، بچہ ہی تو ہے یار، یہ ایسے کیسے کر سکتا ہے. شریعت نے جو کہا ہے بالکل صحیح ہے. اب بیوی کے ساتھ اس لڑکے کا تعلق قائم ہو گیا، اور جب تعلق قائم ہوا تو کسی کو کوئی خبر بھی نہیں تھی. اب خبر کہاں سے لگی کہ جب وہ بیوی پریگننٹ ہوئی اس کی. اب پریگننٹ ہوئی تو یہ بھی ہو سکتا تھا کہ یہ جو بچہ ہے وہ شوہر کا ہو، لیکن شوہر کا جو ہے نا وہ ماتھا گھوما، کیونکہ وہ کسی بیماری سے جوجھ رہا تھا جس کی وجہ سے وہ بیوی کے ساتھ ریلیشن بنانے سے قاصر تھا، وہ ریلیشن بنانے کے لائق نہیں تھا. تو اس کے شاید علاج چل رہا تھا کسی بیماری کا. تو 4-6 مہینے سے اس نے بیوی کے ساتھ ریلیشن نہیں بنایا تھا. اب جب بیوی پریگننٹ ہوئی تو اس کا دماغ گھوما، تو اس نے کچھ کہا نہیں، بلکہ اس نے پھر سختی کرنا شروع کی، یعنی نظر رکھنا شروع کی. اور جب نظر رکھنا شروع کی تو ایک دن یہ دونوں کو رنگے ہاتھوں پکڑ لیا گیا. جب رنگے ہاتھوں پکڑا گیا تو اس لڑکے نے بھی معافی مانگی. بہرحال اس لڑکے کے ساتھ کیا ہوا مجھے نہیں پتا، لیکن بیوی نے جو ہے پیر پکڑ لیے کہ مجھ سے غلطی ہو گئی، مجھے معاف کر دو. اب سوال یہ آیا کہ جب بیوی نے اتنا بڑا کام کر دیا ہے اور یہ پریگننٹ ہو گئی ہے تو کیا اس کو معاف کیا جائے، اور کیا معاف کرنے سے نکاح باقی رہے گا؟ سوال یہ آیا. اس لیے انہوں نے مجھے کال کیا کہ مفتی صاحب ایسے ایسے مسئلہ ہے، کیا ہو سکتا ہے. تو میں نے تو ان کو یہی جواب دیا کہ دیکھیں بھائی، جب عورت ایسی بدچلن ہو تو میں نہیں سمجھتا کہ اس سے گھر جو ہے وہ اچھا باقی رہے گا. تو شریعت کے حساب سے تو دیکھا جائے تو یہ تو آپ لوگوں کی چوائس ہے. اگر آپ اس کو معاف کر دو تو بھائی ٹھیک ہے، وہ آپ کی بیوی ہے. کل ملا کے یہ ہے کہ اس نے کہا ہے کہ آئندہ یہ مجھ سے گناہ نہیں ہوگا، میں توبہ کرتی ہوں. تو میں نے کہا اگر آپ لوگ معاف کرنا چاہتے ہو تو معاف کر سکتے ہو، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. معاف کرنے سے وہ آپ کے نکاح میں ہی رہے گی. اس نے جو کسی کے ساتھ منہ کالا کیا، اس نے جو کسی کے ساتھ زنا کیا اور پریگننٹ ہو گئی، تو معاف کرنے سے وہ آپ کے نکاح میں تو باقی رہے گی. طلاق تو جب ہوگی جب وہ دے گا ہسبینڈ. طلاق دینے سے طلاق واقع ہوتی ہے. عورت کسی کے ساتھ زنا کر لے، منہ کالا کر لے، تو اس سے طلاق واقع نہیں ہوتی. رہی بات یہ بچہ، وہ پوچھے بچہ، تو میں نے کہا بچہ تو یہ شوہر کا ہی کہلائے گا، کیونکہ یہ بیوی شوہر کی ہے نا، تو یہ بچہ اسی کا کہلائے گا. تو یہ شریعت کے جو مسئلے ہیں بڑے ٹپیکل ہیں، بڑے مشکل مسئلے ہیں. بہرحال میرا کام تھا مسئلہ بتانا، میں نے مسئلہ بتا دیا. لیکن میں آپ لوگوں کو یہ واقعات کیوں سنا رہا ہوں؟ ہمارے گھر میں دودھ والا بھی آتا ہے، ہمارے گھر میں سبزی والا بھی آتا ہے. ہر آدمی جو باہر سے آتا ہے وہ ہمارے گھر میں گھسا چلا آتا ہے. پردے کا کوئی نظام ہمارے گھر میں نہیں ہے. اور جب پردے کا کوئی نظام ہمارے گھر میں نہیں ہے، بعض لوگوں پر تو ہم اتنا بلائنڈلی یقین کر لیتے ہیں کہ ہمیں اس سے مطلب ہی نہیں رہتا کہ وہ ہماری بہن سے کیسے بات کر رہا ہے، ہماری بیوی سے کیسے بات کر رہا ہے، اور ہمارے گھر کی خواتین سے کیسے کانٹیکٹ کر رہا ہے، ہمیں مطلب ہی نہیں ہوتا. پھر اس طرح کے واقعات پیش آتے ہیں. دیکھو شیطان سب کے ساتھ ہے. شیطان کا مقصد ہی یہ ہے کہ گناہ کے دروازوں کو کھولنا، گھروں کو بگاڑنا، گھروں میں لڑائی جھگڑے پیدا کرنا. تو کیوں نہ ہم پردے کے احکامات پر اپنے گھر والوں کو فالو کرائیں، اپنے گھر پہ پردے کے احکامات لاگو کرائیں کہ نہیں دیکھو کوئی بھی غیر محرم جب آئے گا تو اس کی حد یہ ہے. اس طرح کا جب سسٹم ہمارے گھروں میں ہوگا تو اس طرح کے واقعات رکیں گے. تو ایک بڑا درد بھرا واقعہ تھا. میں نے سوچا کہ آپ لوگوں کو سنا کر کچھ ضروری باتیں ہیں جو میں آپ لوگوں سے عرض کروں. آج کل آپ دیکھو گے اس طرح کے بہت سارے سیریل، بہت سارے کرائم جو اخباروں میں بھی چھپتے ہیں، خبروں میں بھی ہم لوگ سنتے ہیں کہ دودھ والا تھا، کانٹیکٹ ہوا، بیوی کو بھگا کے لے گیا. تو یہ سارے پردے کے نہ ہونے کے نقصانات ہیں. سمجھ رہے ہو؟ جب ایک لڑکا ایک لڑکی سے ملے گا، شیطان دونوں کے بیچ میں گناہ کے دروازے کھولنے کی کوشش کرے گا. شیطان کا تو مقصد ہی ہوتا ہے. اور پھر جب گناہ کے دروازے کھول دے گا پھر لوگوں میں عام کرنے کی وہ کوشش کرتا ہے. اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ کسی کے ساتھ بھی کوئی گناہ کرتا ہے نا تو وہ چھپتا نہیں ہے. وہ 1000
لاکھ کوششیں اس کو چھپانے کی کرے، لیکن کچھ دنوں کے بعد وہ گناہ کھل ہی جاتا ہے۔ جتنے بھی یہ 2 نمبر کے کام ہوتے ہیں نا، سب اوپن ہو جاتے ہیں، کیونکہ شیطان پہلے کرواتا ہے پھر اس کو اوپن کرواتا ہے، کیونکہ وہ اوپن نہیں کروائے گا تو اور فساد کیسے پھیلے گا۔ اسی لیے میرے عزیز بھائیوں، میری بہنوں، اللہ نے اور اللہ کے رسول نے جو ہمیں طریقے بتائے ہیں اس کو فالو کرنے کی کوشش کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔